مدینے جا کے سوالیاں نو مدینے جا کے سوالیاں نو نہیں دسے مدینے جا کے سوال مدینے جا کے سوال مدینے جا کے سوال مدینے جا کے سوال حضور دا حسن اجے تو یوسف دے بارے پڑھے اے اجے تو بہت قابل غور شیر ہے یہ دنیا دارا در دے کوئی نہیں ہو جتھے جا کے سوال کرے یہ دنیا دارا در دے کوئی نہیں تو
توجہ فرمائیے گا جو وعدہ کیتا ہے میں نات اٹھی چھوڑ دیتی ہے ٹھیک ہے میرے تو پہلے میرے برادر نے پڑھا 11 منٹ میں نو الگ 3 منٹ اور لوچی بولے سبحان اللہ میں کی پڑھنا چاہنا توجہ کریے گا ہائے